साइंसदानों ने आखिरकार ईस्टर आइलैंड के मुतालिक हकायक जान लिए। काफी दहाइयों से इंसान ईस्टर आइलैंड के राजों को जानने के लिए कोशां है। पैसिफिक ओशन बहुत सारे आइलैंड्स का घर है, लेकिन इस आइलैंड में ऐसी क्या खास बात है? असल में इस आइलैंड के मशहूर होने की वजह इस पर मौजूद दो कामत स्टैचूज हैं। ये स्टैचूज या स्टोन हेड किसने बनाए? क्या इनका कोई खास मकसद था? इनके बनाने वाले कहाँ से आए और बनाने के बाद कहाँ गायब हो गए? इन तमाम सवालों के जवाबात जानने के लिए आइश टीवी की नशरियात में बने रहिए। रापा नोई इस आइलैंड पर रहने वाले चंद इंसानों पर मुश्तमिल ग्रोह ने इस आइलैंड को ये नाम दिया। ये आइलैंड चिली की टेरिटरी में शामिल है और पैसिफिक ओशन में वाक़या है। ये इतना दूर है कि हम इसको दुनिया के नक्शे का दूर तरीन आइलैंड मान सकते हैं। पिटकैरन इस आइलैंड का करीब तरीन हमसाया माना जाता है और ये भी आइलैंड से तकरीबन 1200 मील की दूरी पर वाक़या है। चिली से तकरीबन ये आइलैंड 2300 मील की दूरी पर वाक़या है। इस आइलैंड तक पहुंचने के लिए आमदोरफ्त का वाहिद जरिया हवाई सफ़र है और ये भी तकरीबन 5 घंटे की तवील मुसाफिर पर मुश्तमिल है। ये आइलैंड तकरीबन 63 मरबा मील के एरिया में फैला हुआ है। इसमें तकरीबन 887 स्टैचूज मुख्तलिफ जगहों पर जा बजा खड़े नजर आते हैं। नाजरीन, अब हम दिलचस्प हकायक से पर्दा उठाते हैं। यहाँ पर खड़े स्टैचूज को मोयाई के नाम से जाना जाता है, जिन्हें 13वीं से 15वीं ईस्वी के दौरान तराशा गया। रापा नोई स्टैचूज अपने मखसूस चेहरों से पहचाने जाते हैं। इनके नाक लंबे, चौड़ी चिन, रेक्टेंगुलर ईयर, हैवी ब्रोज और आंखें दंसी हुई हैं। और हैरानगी की बात यह है कि इनकी नोस्ट्रिल्स बिल्कुल मछली के पकड़ने वाले कांटे की तरह है। शुरू में लोगों ने ये सोचा कि ये स्टैचूज सिर्फ और सिर्फ हेड तक ही बनाए गए हैं, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि ये स्टैचू अपना पूरा जिस्म रखते हैं। 2012 में एक खुदाई के दौरान ये मालूम पड़ा कि इनके जिस्म कई फीट ज़मीन के अंदर धंसे हुए हैं। असल में ये स्टैचूज बहुत ही लंबे और भारी भरकम हैं। इनमें से सबसे बड़े स्टैचू की लंबाई 33 फीट और वज़न 90,000 केजी है। एक खुदाई के दौरान एक नामुकम्मल स्टैचू भी मिला जो साइंटिफिक कैलकुलेशन के मुताबिक 70 फीट ऊंचा और 297 टन भारी है। स्टैचू के हेड का साइज तकरीबन इसके जिस्म का 3/8 है। तकरीबन तमाम स्टैचू टफ मटेरियल से तराशे गए हैं। ये टफ मटेरियल दरअसल कंप्रेस्ड वोल्केनिक ऐश हैं। हैरानगी की बात यह है, सवाए एक और स्टैचू के बाकी तमाम स्टैचू का रुख आइलैंड की तरफ है। शायद इनको बनाने वाले इनको अपना प्रोटेक्टर समझते थे। सिर्फ आइलैंड के एक हिस्से में स्टैचू को नहीं रखा गया, जिसे आहू एकेवी के नाम से जाना जाता है और माना जाता है कि ये इनकी मुकद्दस जगह थी। इस आइलैंड पर एक मुनफरिद किस्म का स्टैचू भी पाया गया है जो घुटनों के बल बैठा हुआ है। इसका नाम टुकू टूरी है। साइंसदान इस बात से इत्तफाक करते हैं कि ये कोई एंशिएंट सिंगर है। इसका सर ऊपर की तरफ उठा हुआ है और इसकी दाढ़ी को भी देखा जा सकता है। दूसरे स्टैचूज की निस्बत टुकू टूरी इंसानों के ज़्यादा मुशाहबा नज़र आता है। ये स्टैचू ऊना पुआ रेड से बनाया गया है। ये तमाम हकायक परेशान कुन हैं। नाजरीन, मज़ीद राजों को जानने के लिए आइश टीवी की नशरियात को देखते रहिए।
لوگ اس بات پہ حیران ہیں کہ اتنے بھاری بھرکم سٹیچوز کو آئرلینڈ کے مختلف جگہوں پر کیسے ٹرانسپورٹ کیا گیا۔ 1722 میں جب ایک یورپین نمائندہ یہاں پر اتفاقاً پہنچا تو یہاں پر چند لوگوں پر مشتمل آبادی اس آئلینڈ پر رہ رہی تھی۔ یہ آبادی کس طرح سٹیچوز کو مختلف جگہوں پر پہنچا سکتی تھی؟ بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ان سٹیچوز کو ایلین نے بنایا اور آئلینڈ کے مختلف جگہوں پر ڈسٹریبیوٹ کیا، مگر یہ بات یہاں پر نیگیٹ ہو جاتی ہے کیونکہ یہ سٹیچوز آئرلینڈ کی ہی زمین اور پتھروں کو تراش کر بنائے گئے ہیں، نہ کہ کسی اور پلینٹ سے۔ تو پھر بات یہ سمجھنا باقی ہے کہ یہ مویائی ایک جگہ سے دوسری جگہ کس طرح بھیجے گئے۔ 80s میں سب کچھ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ان سٹیچوز کو دوبارہ بنایا جائے اور یہ معلوم کیا جائے ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا کیسے ممکن ہوا۔ مویائی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا ناممکن نظر آ رہا تھا، لیکن کچھ عرصے بعد ایک امریکن آرکیالوجسٹ نے 10 ٹن کے ایک سٹیچو کو چلانے میں کامیاب ہو گیا۔ کچھ دہائیوں بعد چند سائنسدانوں نے اس بات کو ثابت کیا کہ اگر سٹیچو کے گرد رسیاں ڈال لی جائیں اور اس کو کسی اینگل پر جھکایا جائے اور پھر دوسری طرف کھینچ کر چلایا جائے تو یہ انسانوں کی طرح حرکت کر سکتے ہیں۔ مویائی کی طرح کے سٹیچو کو 330 فٹ تک چلایا، یہاں تک کہ بات کھل کر سامنے آ گئی کہ کس طرح راپا نوئی کے سٹیچوز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا گیا ہوگا، مگر ابھی یہ راز جاننا باقی ہے کہ ان ہیبیٹنٹس نے اتنے بڑے اور شاندار مونومنٹس میں کس طرح بنائے۔ حال میں ایک نئی ریسرچ کی گئی کہ اس آئلینڈ پر کتنے لوگ موجود ہوں گے جنہوں نے ان شاندار سٹیچوز کو تراشا اور ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا۔ اس ریسرچ کے نتائج غیر متوقع تھے۔ اس ریسرچ کے مطابق آئرلینڈ پر 17,500 لوگوں پر مشتمل آبادی تھی۔ یہ لوگ کسان تھے اور تقریباً 19% زمین میں کھیتی باڑی کر کے اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ اس کے علاوہ وہ سی فوڈ پر بھی گزارا کرتے تھے۔ یہ تعداد ان سٹیچوز کو بنانے اور منتقل کرنے کے لیے کافی تھی، لیکن انہیں کیا ہوا اور یہ کہاں غائب ہو گئے؟ یہ مانا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے بڑے پیمانے پر اس آئلینڈ میں کھیتی باڑی کی اور ان سٹیچوز کو منتقل کرنے کے لیے ڈیفورسٹریشن کی۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جنگلات دوبارہ واپس آ جائیں گے، لیکن ایکو سسٹم کی تباہی انہیں قحط سالی اور بھوک کی طرف لے گئی، جو بالآخر سول وار میں تبدیل ہو گئی۔ مگر یہ تھیوری غلط ثابت ہو چکی ہے کیونکہ راپا نوئی کے رہنے والے ایگریکلچر میں ماہر تھے۔ انہوں نے بڑی مہارت سے والکینک راک اور ایش کو مٹی میں مکس کر کے اس کو فرٹیلائز کیا۔ ایک اور ریسرچ کے مطابق ان لوگوں کا اپنے آئلینڈ پر پختہ یقین تھا، مگر ان کی پاپولیشن اس وقت کم ہونا شروع ہوئی جب یورپین نے اس آئلینڈ پر انٹروین کرنا شروع کیا۔ ایک اور حقیقت جو بڑی ہی تکلیف دہ ہے وہ ساؤتھ امریکن نے غلاموں کی تلاش میں اس آئلینڈ پر بھی ریڈ کرنا شروع کر دی۔ 19ویں صدی میں آدھی سے زیادہ آبادی غلام بنا کر ساؤتھ امریکہ اپنے ساتھ لے گئے۔ باقی بچ جانے والے لوگ ان بیماریوں کا شکار ہو گئے جو یورپین ٹریڈر وہاں لے کر گئے، اور جو ان بیماریوں سے بچ گئے وہ یہاں سے مائیگریٹ ہو گئے۔ یہ تمام اسباب اس قوم کے زوال کا سبب بنے۔ ناظرین، کیا یہ حقائق آپ کے لیے دلچسپی کا باعث تھے؟ اس طرح کے حقائق کو جاننے کے لیے عائش ٹی وی کی آئندہ نشریات بھی دیکھتے رہیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔